बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, वही हुआ है जिसका डर था और इस वक्त जो हालात पैदा हो चुके हैं, इमरान खान साहब के अहम तरीन ऐलान से पहले जो बेयकीनी किसी सूरत हाल है वो इस जानिब कुछ इशारे कर रही है कि सींग फंस चुके हैं और इमरान खान बामुकाबला एस्टैब्लिशमेंट एक मर्तबा फिर कुछ चीजें हैं जिन पर डेडलॉक की सी सूरत हाल इस वक्त नजर आ रही है। जबकि ऐसा लग रहा है कि फौरी इलेक्शन जो है, यानी कि इमरान खान साहब का जो वाहिद यकनुकाती एजेंडा है, एक मुतालबा है, वो कौमी सलामती का इशू बन चुका है। इस सब के अंदर मौका देखकर नवाज शरीफ ने भी गेम कर दी है और परवेज इलाही की अगर मगर का जो खेल है वो भी खत्म होता हुआ महसूस हो रहा है। ये सारी डेवलपमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इन्हें समझना बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है कि ये ओवरऑल सिनेरियो जो है ये आखिर है क्या। इस सब के अंदर आपको पता है कि बैक टू बैक इमरान खान साहब जो हैं उन्हें धमकियां दी जा रही हैं और दो ही ऑप्शंस होते हैं, यानी कुछ सहाफ़ियों के ज़रिए भी कि इमरान खान साहब चुटकी बजाते ही नाअहल हो जाएंगे। अगर नाअहल होने के बाद इमरान खान साहब ने इंतशार पैदा किया तो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी भी हो जाएगी। जरदारी साहब भी ये बात कर चुके हैं, नजम सेठी साहब भी, और असम्बली तहलील के 30 दिन के अंदर इमरान खान नाअहल होंगे और फौज इमरान खान को नहीं छोड़ेगी। यानी कि इमरान खान साहब ये पत्ता खेल रहे हैं और जाहिर बात है कि इसके बाद चाहते या ना चाहते हुए, क्योंकि पंजाब असम्बली का इलेक्शन, खैबर पख्तूनख्वा का, और फिर जाहिर बात है कौमी असम्बली के अंदर जाकर जो फ्लोर ऑफ द हाउस पर इस्तीफे दे रहे हैं, 70% पाकिस्तान में इलेक्शन हो जाने हैं। ये कैसे हो सकते हैं? इसहाक डार जो सदर मुमलिकत के पास जाते थे वो भी ये बात कर रहे थे कि देखें जी, पैसे इस वक्त है ही नहीं, मईशत दिवालियापन के दाने पर है, ये हो नहीं सकता, ये पॉसिबल नहीं है। और ये इस वक्त आप कह लें कि मुआशी अदम इस्तेहकाम जो कि कौमी सलामती का एक मसला है, उसके साथ इस इशू को यूं लग रहा है कि जोड़ा जा रहा है। अब यहां पर कुछ चीजें हैं, इससे एक चीज समझ आती है। परवेज इलाही साहब का रात गए रावलपिंडी जाना, वहां पर बातें जो कुछ भी हुई, अहम लोगों से मुलाकातें, और उसके बाद वापस भी आए, इमरान खान साहब को कन्विंस करना कि फरवरी के एंड तक लेकर जाएं, सदर मुमलिकत का भी इस मामले पर कन्विंस हो जाना, इस सब के अंदर लग यही रहा है कि मुल्क के जो मामलात हैं, यहां पर यही पता चलता है कि इलेक्शंस जो हैं वो फिलहाल शायद जो इस वक्त नई एस्टैब्लिशमेंट है वो नहीं चाहती, और पीडीएम सिर्फ इसी सूरत में नए इलेक्शंस पर मानेगी अगर उन्हें गारंटी दे दी जाए एस्टैब्लिशमेंट से कि आपको हम जितवा देंगे। अब इमरान खान साहब की जो ख्वाहिश है पिछले 2-3 दिन से, जो लगातार वो बार बार इस बात को रिएट्रेट कर रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल हो जाए, एस्टैब्लिशमेंट सही मानों में न्यूट्रल हो जाए, और उनके इस बयान पर बहुत से लोगों ने तनकीद भी की बगैर इसे समझे, क्योंकि बहुत से लोगों ने कहा, पहले कहते थे न्यूट्रल जानवर होता है, अब जनरल आसिम मुनीर को कह रहे हैं न्यूट्रल हो जाए। खान साहब कहते हैं कि फिर हकीकी मानों वाला न्यूट्रल हो। अब ये समझ आ रही है कि खान साहब ये क्यों कह रहे थे। खान साहब ये इसलिए कह रहे थे कि जो असम्बली डिसॉल्व का प्लान है, असम्बली डिसॉल्व करने का खान साहब का, उसमें एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से कोई हर्डल क्रिएट ना किया जाए और ना ही परवेज इलाही को और ना ही दूसरे लोग जो हैं उन्हें एस्टैब्लिशमेंट अपना किरदार अदा करके बगावत पर या इमरान खान साहब के मौक़िफ़ से अलग मौक़िफ़ रखने पर उकसाया ना जाए। उकसाया, फोर्स करना या कन्विंस करना, इनमें से कोई भी लफ्ज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहां पर पंजाब असम्बली बचाने के लिए नून लीग भी मुतहर्रिक हो चुकी है। राना मशहूद जो है उन्हें टास्क दे दिया गया है और नून लीग के जराये ये कन्फर्म कर रहे हैं कि नून लीग ने असूली फैसला कर लिया है कि चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लानी है। लीगी क़यादत जो है उसने इस काम का ग्रीन सिग्नल दे दिया हुआ है। अरकान जो है उनसे तहरीक अदम एतमाद, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है उसके लिए दस्तखत करवा लिए गए हैं। और ये सिर्फ वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही नहीं बल्कि स्पीकर पंजाब असम्बली सप्तान साहब जो हैं उनके खिलाफ भी आएगा। और अगले 36 घंटे बहुत आम है, असम्बली सेक्रेटेरिएट सैटरडे संडे को बंद होता है, लेकिन हमारे जराये ये बता रहे हैं कि नून लीग के लोग पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट के लोगों से भी राब्ते में है। और इमरान खान के आम ऐलान से कबल शहबाज शरीफ ने पंजाब के वज़ीर आला के खिलाफ अदम एतमाद की मंजूरी दे दी है। अब बहुत से लोग इस मंजूरी को भी बड़े अच्छे और एक मुख्तलिफ एंगल से देख रहे हैं।
کہ تحریک عدم اعتماد پرویز الہی صاحب کے خلاف آئے گی، سیشن چل رہی، معاملہ عدالتوں تک جائے گا، لٹک جائے گا، لمبا ہو جائے گا اور شاید بات وہی فروری تک آ جائے۔ اس سے پرویز الہی صاحب خوش بھی ہو سکتے ہیں کیونکہ اس سے شاید انہیں وقت وہ مل جائے جو خان صاحب انہیں نہیں دے رہے، یعنی کہ فروری کے اینڈ تک اسمبلیز ڈیزالو کرنے کا جو وقت ہے۔ اور ایک پاسبلٹی یہ بھی ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی بات نہ مان رہے ہوں، کہ عمران خان صاحب کو وہ دھوکہ نہیں دینا چاہتے ہوں کیونکہ ان کے بیٹے کا پریشر بھی ہے، انہیں پبلک پلس کا بھی پتہ ہے، اور ہو سکتا ہے دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ مجھے ہٹا دیں، کیا یعنی کہ اب اس سب کے اندر اگر وہ خان صاحب کی بات نہیں مانتے پرویز الہی صاحب، لیکن ایک چیز انہیں سمجھنی پڑے گی کہ وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آنے سے پہلے اگر اسمبلیز ڈیزالو نہیں کرتے تو پرویز الہی صاحب بھی نہ ادھر کے رہیں گے نہ ادھر کے رہیں گے۔ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پرویز الہی صاحب نے کہا کہ میں ادھر ہی رہتا ہوں، آپ میرے خلاف تحریک عدم اعتماد لے آئیں، چلیں مجھے اٹھا دیں، یہ سب کر لیں۔ سیاست میں یہ پاسبلٹی بھی ہو سکتی ہے، اس چیز کو آپ نے ذہن نشین کر لینا ہے۔ اب یہاں پر عمران خان صاحب جو ہیں ان کے لیے ایک بڑی میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر مشکل ترین گھڑی آ گئی ہے، اور ایک چیز آپ نے سمجھ لینی ہے، اس وقت عمران خان کے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے کہ پرویز الہی کی یس یا نو، وہ کوئی فرق نہیں پڑتا خان کو۔ پرویز الہی یس کرتے ہیں، اسمبلی تحلیل کرنے پہ خان کو مومنٹم ملتا ہے۔ پرویز الہی دھوکہ دیتے ہیں، اس سے پہلے خان کے ساتھ جتنے دھوکے ہوئے وہ سارے خان کی فیور میں گئے، عوام مزید خان کے لیے نکلے گی، عوام مزید عمران خان کا بیانیہ مضبوط ہوگا، تو دونوں صورتوں میں خان کا فائدہ۔ عمران خان کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا، یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پرویز الہی کی یس یا نو۔ عمران خان کے لیے امپورٹنٹ کیا ہے، جس چیز کو وہ دیکھ رہے ہیں، سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کی ٹون ہے۔ اب عمران خان صاحب کے لیے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی ٹون کو سمجھ کر عمران خان صاحب نے اب ایک صحیح ڈیسیژن لینا ہے، اور پرویز الہی تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اصل بات تو اسٹیبلشمنٹ کی ہے کہ انہوں نے کیا منصوبہ بنایا ہوا ہے، وہ اس وقت کام پر کھڑے ہیں، اور ایسے لگ رہا ہے کہ شاید دوسری جانب کا منصوبہ یہ ہے کہ فوری الیکشنز نہیں ہو سکتے۔ یہ اب نیشنل سیکیورٹی کا ایشو بھی بن چکا ہے، جو اب تک چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ اب اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ فوری الیکشنز کی طرف جاتے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ سے پھر وہی جنگ شروع ہو سکتی ہے جو جنرل باجوہ کے جانے کے بعد رکی تھی، وہ یعنی کہ ایک مرتبہ پھر وہ چیز جو کہ ابھی جنگ ختم نہیں ہوئی، وہ جنگ بندی ہے، وہ اب اگلی لیڈرشپ کو دیکھ رہے ہیں، آبزرو کر رہے ہیں۔ اب ظاہری بات ہے اس سب کے اندر اچھی چیز تو یہی ہے کہ سارے سٹیک ہولڈر بیٹھیں، تمام تر معاملات کو سمجھیں، اور جو سیاست میں ہوتا ہے کہ مذاکرات ہوں، مذاکرات کی میز پر سب کچھ ڈیسائیڈ ہو، اور اس سب کے اندر یہی ہے کہ الیکشنز جو ہیں وہ اپریل تک لے جائے جائیں، تھوڑے سے آگے کر دیے جائیں، فروری، مارچ، اپریل، یا پھر اس سے بھی تھوڑا سا آگے تک کی بات ہو جائے۔ اور عمران خان صاحب جو ہے، اب یہ چیز آپ نے سمجھنی ہے کہ اگر عمران خان صاحب کے اس طرح سے مذاکرات ہو جاتے ہیں، پھر ایک اور سوال یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ گارنٹر کون ہوگا، اور ان معاملات کی گارنٹی کون دے گا کہ 2 مہینے بعد بھی یہ چیزیں ہو جائیں گی۔ اور اگر وہ ایک مرتبہ پھر جیسے اس مرتبہ، اس سے پہلے بھی خان صاحب سے بہت سے پرومسز کیے گئے، اگر وعدوں سے مکر جاتے ہیں تو پھر عمران خان صاحب کہاں پر کھڑے ہوں گے؟ تو اس کا سمپل آنسر یہی ہے کہ دیکھیں، پولیٹیکل جو فگر ہوتا ہے نا، جو سیاسی طاقت ہے، جو کہ اس وقت عمران خان سے بڑی سیاسی طاقت پاکستان میں نہیں ہے، اس کے پاس عوامی طاقت ہے، اور عوامی طاقت جو ہے اسے ڈیلے کیا جا سکتا ہے، روکا نہیں جا سکتا۔ آپ عمران خان کے اقتدار میں آنے سے عمران خان کو روک نہیں سکتے۔ یہ اس وقت جس نے کڑوا گھونٹ بھرنا ہے وہ بھر لے، جسے نہیں سمجھ آ رہی وہ اپنے دل کو سمجھا لے۔ آپ جتنا اس کے خلاف جائیں گے یہ اتنا اس کے حق میں آئے گا، اور پاکستان کی ہسٹری سے بھی ایویڈنٹ ہے۔ آپ دیکھیں کہ نواز شریف 3 مرتبہ نکالے جانے کے باوجود پھر اقتدار میں آ گیا، بھٹو کی پھانسی کے بعد بے نظیر بھٹو، یہ ساری چیزیں ہمارے لیے ایک میسج ہیں۔ اس طرح سے عوام کے ساتھ جب آپ یہ کام کرتے ہیں نا، اور اگر طاقت ایبسولوٹ ہوتی تو پھر تو کوئی ڈکٹیٹر بھی گھر نہ جاتا، ڈکٹیٹر بھی کمزور ہو جاتا ہے عوام کے آگے، بے بس ہو جاتا ہے۔ اور یہ چیز سمجھنے والی ہے کہ عوامی طاقت کو نہیں روکا جا سکتا۔ ظاہری بات ہے پولیٹکس کرنی ہے، کچھ معاملات کو اس حساب سے لے کر چلنا ہے، لیکن اس سب کے اندر کچھ چیزیں جو امپورٹنٹ ہیں وہ یہ ہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے اب انہوں نے آبزرو کرنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی ٹون کیا ہے، اور مذاکرات اسی حساب سے لے کر چلنے ہیں۔ جبکہ دوسری سائڈ سے اگر نجم سیٹھی جیسے کردار دھمکیاں دے رہے ہیں، 2 ہی آپشن ہے، یا وہ دھمکیاں درست ہیں یا پھر ان کے خلاف کارروائی ہو، یا تو اگر فوج یہ نہیں کرنا چاہ رہی تو یہ تو فوج پر الزام ہے، ان میں سے ایک چیز ہوتی ہوئی نظر آئے تاکہ کلیئر ہو، ورنہ پھر سب یہی سمجھیں گے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے بیاب پر دھمکیاں دے رہے ہیں، تڑیاں لگا رہے ہیں خان صاحب کو۔ تو یہ سب کچھ کلیئر ہونا بہت ضروری ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔